अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह बखैर, क्या हाल चाल। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक, और मुझे पब्लिक कहती है सुहाब सिल। मेरे साथ इस्लामाबाद से हरमीत सिंह ये स्क्रीन शेयर करते हैं, तो इस्लामाबाद चल के उनको प्रोग्राम में शामिल करते हैं, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हरमीत, कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर स्टूडियो। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग। मैं बिल्कुल ठीक और उम्मीद है आप खैरियत से होंगी, बल्कि लग रही हैं फ्रेश। बस ये इसी चीज़ से हमने आज के अपने प्रोग्राम का आगाज़ करना है कि इस्लामी साल जो है उसका बाकायदा आज से आगाज़ हो जाएगा। और आपको पता है कि आगाज़ जो है वो मुहर्रमुल हराम से होता है। तो मुहर्रम का इतना सा खुलासा है, सिर्फ इतना सा कि यजीद था, हुसैन है, बस इतनी सी बात है। अगर इसको समझने की, अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करने की हम कोशिश करें तो इंशाल्लाह आने वाला साल हम सब समेत पाकिस्तान के लिए बखैर और आफियत का साल होगा। ये महीना या आशूर या पहला अशरा जो हमें दर्स देता है वो इसी चीज़ का दर्स है कि साबिर और शाकिर रहें, खा हालात जैसे मर्जी हों। मुसीबतें, सोबतें, परेशानियाँ, जो भी करबला का खुलासा ख़ास तौर पर इतनी ही देर में हम कर सकते हैं कि आपके पास जो भी ज़िंदगी में बंद पड़े वो आपको करना चाहिए मुश्किल हालात में। और एक चीज़ जिस पे आपको बार बार सोचना चाहिए और अपनी अमली ज़िंदगी में इसका मुज़ाहरा करना चाहिए, वो सिर्फ़ ये है कि अपने अल्लाह पे ईमान की हद तक जो आपको यकीन है उस भरोसे को हर रोज़ पुख्ता करें। आपकी ज़िंदगी में जो भी मसाइल चल रहे हैं, वो आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी है, प्रोफेशनल लाइफ है, पर्सनल लाइफ है, आपको जो भी मसले दरपेश हैं, इस चीज़ का यकीन कर लें कि अल्लाह पाक इस मुसीबत के बाद आसानी ज़रूर करेगा। और इसी सोच के साथ आपने आज इस्लामी साल का आगाज़ करना है। चूँकि आशूरा है और हम देख रहे हैं कि पहले 10 मुहर्रम और पूरे महीने का एहतमाम, हरमीत, हम अगर देखें सैकड़ों साल पहले अरब में अगर जंगें भी हुआ करती थी तो वो इन दिनों में रोक दी जाती थी, इस तरह ख़ास एहतमाम किया जाता था। तो आप भी जिस तरह से अगर आप कोई नेकी करने की, सबीले लगाने की, लंगर बांटने की, इस तरह की वो तमाम रवायात जिनको हम इन 10 दिनों में और इस पूरे महीने में ज़िंदा करते हैं, जिसमें नेकियों का आपको अजर जो है वो डबल मिलता है, तो आपने इस चीज़ का ख़ास तौर पर एहतमाम करना है। इंसानियत की जहाँ मदद की ज़रूरत हो, ये मदद ज़रूर फराहम करें। यही मुहर्रम का दर्स है हरमीत जो हमें मिलता है। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया, जो बातें आपने की इसमें कोई शक नहीं कि एक तो अगर मैं बात करूं तारीख़ के हवाले से, और फिर तारीख़ को अगर हम खंगाल के हमारे सामने जो चीज़ें आती हैं, यकीनन लड़ाई है, जंग है, सिर्फ सच और एक तरफ बातिल है तो दूसरी जानिब हक़ की बात है। और अगर हम देखें एक तरफ हम देखते हैं कि कुर्बानियों का जो सिलसिला है, यानी मौला अली से लेकर कि आप अंदाज़ा लगा लें कि वो दुश्मन भी इस इंतज़ार में था कि मौला अली जब सजदा करेंगे तो वह वार उन पे तब किया जाएगा, और फिर उनकी शहादत भी सजदा करते हुई हुई। इस तरह फिर नवासे रसूल की अगर हम देखें, हमने जितनी बहादुरी के किस्से कहानियाँ सुनी है मौला अली की, उसके बाद हम अगर देखें तो यहाँ पे भी लड़ाई थी। और आज आपने दुरुस्त फरमाया कि यजीद था, आज उसको उन अल्फाज में याद नहीं किया जाता जो उन्होंने किया, और जो जुल्म की अगर तो तारीख़ जब हम पढ़ते तो यकीनन हमारे भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन फिर वही बात कि कुर्बानियों का ये जब भी मुहर्रम आता है कुर्बानियों का दर्स दे के जाता है। फिर अगर हम देखें तो बहुत सारे लोग जो है अहतमाम करते हैं सबीलों का, मुख्तलिफ़ जगहों में अहतमाम होता है, मुख्तलिफ़ जगहों में जो हैं सबीलें बांटी जाती हैं। और बात वही है कि आप मुसीबत चाहे जैसी भी हो, लेकिन जब मुश्किल वक्त आता है, कठिन हालात हों, अपने भी आपका साथ छोड़ जाएं, लेकिन आपने हक़ और सच की लड़ाई में सिर्फ हक़ का साथ देना है और सच के साथ खड़ा होना है। यही एक पैगाम है मुहर्रम का। और इस्लामिक साल है तो हमारी जानिब से तमाम तर दुनिया भर में जो मुसलमान भाई हैं उनको इस नए साल की भी मुबारकबाद। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं हरमीत। ये पैगाम कंक्लूड करके प्रोग्राम में हम आगे बढ़ेंगे कि आपने इस चीज़ से बालातर होके कि कौन अहले तशरीह है, कौन अहले सुन्नत है, इन तमाम चीज़ों से बालातर हो के आपने ना सिर्फ इस्लामी साल का आगाज़ करना है बल्कि मुहर्रम का ख़ास तौर पर एहतमाम भी करना है। पर्सन पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अगर हम बात करें उनके नवासों की तो उनकी इस्लाम के लिए क़ुरबानियाँ, और आज ये इस्लाम, ये दीन जो हमें तोहफ़े के तौर पर मिला है, इसको आगे बढ़ाना, इसकी ना सिर्फ इशाअत करना बल्कि इसको फैलाना और इस पर अमल करना हमारी अव्वलीन ज़िम्मेदारी होनी चाहिए। तो बखूबी अदा करें इस फरीज़े को जो कि हमें दिया गया है, और इसी से अपने नए साल का आगाज़ करें। गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरे प्लेटफॉर्म से, पूरी टीम की तरफ से आपको नया साल बहुत मुबारक हो। हम दुआ करते हैं कि नया साल आपके लिए कामयाबियाँ, कामरानियाँ और खुशियाँ लेकर आए।
हम प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। प्रोग्राम में बहुत सारी चीज़ें जो कि रेगुलर हमारे रनडाउन का हिस्सा होती हैं वो हमने आपसे शेयर करनी है। टॉप स्टोरीज़ में कुछ मेन इश्यूज़ जो कि पॉलिटिकल होंगे या इसके अलावा जो भी माशरे में इस वक्त चल रहे हैं कोई ऐसे इश्यूज़ जिनको एड्रेस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, उस पर भी अपने प्रोग्राम में हम डिटेल में बात करते हैं। लेकिन सबसे पहले एडिटोरियल आपसे डिस्कस करते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक के आगाज़ में, और उसमें आपको पता है आजकल जो चीज़ हाईलाइटेड है वो है हमारा टेस्ट मैच। टेस्ट सीरीज़ जो श्रीलंका में इस वक्त जारी है, 3 मैचेस हो चुके हैं और ये हमें काफ़ी जो है ना वो अप्स एंड डाउन्स नज़र आ रहे हैं। एक दिन हम बहुत खुश होते हैं और हम कहते हैं ओ माय गॉड क्या परफॉर्मेंस दी है पूरी टीम ने और हम बड़े खुश हैं, लेकिन अगले ही दिन हम देखते हैं कि कुछ ना कुछ ऊपर नीचे हो जाता है। हमारी टीम जो है वो पवेलियन का राह दूर से तकती हुई ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता पवेलियन का रास्ता लेती है। लेकिन उसके बाद तीसरा मैच हुआ और हमने देखा कि पूरी टीम की बजाय 2 खिलाड़ी हमारे ऐसे थे जिन्होंने बड़ा ज़बरदस्त परफॉर्म किया और हमारे रन्स को थोड़ा सा अपग्रेड किया और थोड़ा सा संभाला दिया। और तो आज चौथा मैच है जो कि इस वक्त जारी है, लेकिन इसके साथ साथ आपको पता है चौथा दिन भी है और आखिरी दिन भी है, तो ये अभी देखना बाकी है कि चीज़ें। जबरदस्त आपने जो बात की ना कि पहले हमने देखा कि हमारी जो टॉप ऑर्डर बैट्समैन थे जिस तरह गिरे और जिस तरह हम एक एक करके देखते रहे कि बाबर आजम को देखा, सरफराज को देखा, दीगर खिलाड़ियों को देखते रहे और पवेलियन की तरफ वो लौटते गए। लेकिन बाद में सलमान आगा जो थे और उसके साथ साथ सऊद शकील ने एक और रिकॉर्ड बना दिया। आप ये अंदाजा लगा लें कि वो पाकिस्तान के पहले बैट्समैन है जिन्होंने पहला गैर मुल्की दौरा और उसमें उन्होंने कामयाबी समेटी और श्रीलंका के स्टेडियम में उन्होंने डबल सेंचुरी बनाई। इससे पहले ज़हीर अब्बास जब अपना पहला गैर मुल्की दौरा कर रहे थे तो यूके के खिलाफ, इंग्लैंड के खिलाफ उन्होंने डबल सेंचुरी बनाई थी और मोहम्मद हफीज़ 196 रन उन्होंने बनाए थे, तो ये बहुत बड़ी बात है। और फिर सऊद शकील की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही ज़बरदस्त बैकग्राउंड है इनका, यानी ग्रास रूट से ये निकले हैं और इन्होंने मुख्तलिफ अगर हम देखें जहाँ जहाँ लोकल मैचेस होते गए तो वहाँ पे भी इन्होंने कप्तानी की। फिर इसको हमने देखा कि भाई अंडर 19 की मैं अगर बात करूँ तो वहाँ पे भी ये बड़े अच्छी परफॉर्मेंस थी। लेकिन अगर टेस्ट की मैं बात करूँ तो टेस्ट में इनकी जो परफॉर्मेंस रही है बड़े मज़े की रही है। लेकिन ये बड़ी बात है कि पाकिस्तान आज अगर कहीं खड़ा है और 83 रन चाहिए, हमारे पास 7 विकेटें अभी भी हैं, तो इस वक्त श्रीलंका के बॉलर तो फॉर्म में हैं। जिस तरह हम प्रभात जयसूर्या को देखते हैं, रोमेश को देखते हैं, दीगर खिलाड़ियों को देखते हैं, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के लिए अब ये वाला टेस्ट जीतना इतना मुश्किल नहीं, आसान लग रहा है। बट ऑल दो क्रिकेट हमेशा से अनप्रेडिक्टेबल रही है, लेकिन कुछ प्रेडिक्शंस जो हैं वो हम भी कैरी करते हैं और हमारे स्पोर्ट्स एनालिस्ट जो हैं वो इस हवाले से हमारे साथ होते हैं। साथ साथ आपको पता खबर ये भी है कि इस टेस्ट सीरीज़ के फ़ौरन बाद जो एशिया कप 2023 है उसका बाकायदा ऐलान भी कर दिया गया है। और अच्छी खबर ये कि ऑब्वियसली मेज़बानी मुल्तान और लाहौर से होगी, तो हम भी बहुत एक्साइटेड है। 30 अगस्त को पहला मैच खेला जाएगा पाकिस्तान और नेपाल के दरमियान जो कि मुल्तान में होगा, तो इस हवाले से भी हमारी तैयारियां क्रिकेट टीम समेत जो बाकी इंतजामात हैं वो मुकम्मल तौर पर वी आर रेडी टू वेलकम यू गाइज। बट ऑल दो हम इस पर बात कर लेते हैं। हाफिज़ इमरान हमारे साथ मौजूद हैं, स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं, उनको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ इमरान, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया, सुबह बखैर जी आप सबको। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस मॉर्निंग तो बता मैच से ही हो रही है ना आजकल, हम भी सुबह सुबह मैच देख के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ कर रहे हैं। आपको क्या लगता है आज चौथा दिन है, फाइनल डे है और कल की अगर परफॉर्मेंस देखी जाए तो आपको पता है कि 2 ही बंदे थे जिन्होंने बड़ा अच्छा परफॉर्म किया। आगा सलमान की पार्टनरशिप जो सऊद के साथ थी उसने संभाला दिया पूरी टीम को, तो आपको क्या लगता है आज के मैच को आप किस तरह से देखते हैं? देखिए टेस्ट मैच का आज आखिरी दिन है और पाकिस्तान बिल्कुल फतह के करीब है। 7-8-9 रन पाकिस्तान को इस फतह के लिए चाहिए हैं। और 5वें दिन के खेल में जब आप पहले 4 दिन देखते हैं तो कई उतार चढ़ाव इसमें आए हैं। पहले जब श्रीलंका ने बैटिंग की, फिर पाकिस्तान ने बैटिंग की, दोनों के टॉप ऑर्डर नाकाम रहे, दोनों के मिडिल ऑर्डर ने रन्स किए। पाकिस्तान के नुक्ता निगाह से ये कि हमारे सऊद शकील और अली सलमान आगा ने बुनियादी तौर पर तो अगर आप देखते हैं तो जब पहली इनिंग्स में पाकिस्तान के बॉलर्स ने श्रीलंका को जल्द आउट किया, मतलब बहुत ज़्यादा रन्स नहीं बनाने दिए, तो उसके बाद जो सबसे अहम किरदार इस टेस्ट मैच में है वो अली सलमान आगा, सऊद शकील सबसे बढ़ के जिनकी डबल 100 है, और उसके साथ तोमान अली और नसीम शाह जिस तरह से उन्होंने उस पार्टनरशिप को उनके साथ कायम किया सऊद शकील के साथ, और पाकिस्तान को एक ऐसी बढ़तरी दिलाई कि जहाँ पर श्रीलंका के पास दूसरी इनिंग्स जब वो खेलने के लिए आए जो कि इस टेस्ट मैच की तीसरी इनिंग्स बनती थी, तो उनके पास बहुत ज़्यादा वो एतमाद के साथ नहीं थे, क्योंकि लंबी बैटिंग पाकिस्तान ने की, उनका एतमाद उससे भी ख़राब हुआ, फिर जो टेल एंडर से उन्होंने रन्स करवाए, तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं किसी भी टीम के ऊपर असरअंदाज ज़रूर होती हैं। फिर पाकिस्तान के स्पिनर्स ने भी बड़ा अच्छा
बड़ी अच्छी गेंदबाजी का मुजाहरा किया दूसरी साहब, इनिंग्स अगर में। हम देखें एक तरफ तो हमने कल फील्डिंग के हवाले से अगर कैचेस की बात की जाए, बाबर आजम ने जिस तरह कैच पकड़ा और उसके बाद फिर हमने देखा शान मसूद, तो आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं जो पहला दिन था, हाँ थोड़ी बहुत मायूसी हुई, लेकिन उसके बाद हम देख रहे हैं कि ज़बरदस्त किस्म से बॉलिंग की अगर बात की जाए तो फिर आपने ये भी देखा कि अबरार की मैं बात करूँ, नुमान की बात करूँ या शाहीन की, तो 2-2 3-3 विकेटें जो हैं उनको भी मिली। तो कैसे देखते हैं ओवरऑल फील्डिंग को, कैसे देखते हैं फिर बॉलिंग की अगर हम देखें तो हम देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड भी बनते जा रहे हैं बाजी। देखें हरमीत साहब, पाकिस्तान ने इस टेस्ट सीरीज का आगाज फेवरेट्स की हैसियत से नहीं किया था। अमूमी तौर पर यह ख्याल था कि श्रीलंका को होम एडवांटेज होगा और श्रीलंका होम एडवांटेज की वजह से पाकिस्तान से बेहतर टीम समझी जा रही थी, लेकिन पाकिस्तान जैसा शाहीन, पाकिस्तान ने नया बॉल जिस तरह किया और उनके टॉप ऑर्डर को उड़ाया तो पाकिस्तान का एतमाद बेहतर हुआ। और आप देखें कि पहली इनिंग्स में पाकिस्तान के जो स्पिनर्स थे वो बहुत ज़्यादा कामयाब नहीं रहे। नुमान अली की तो टीम के सिलेक्शन के ऊपर भी बहुत ज़्यादा सवालात उठे, लेकिन जो असल में शाहीन अफरीदी जब डंड डालते हैं शुरू में तो फिर टीमों का वापस आना मुश्किल होता है। उसके बाद पाकिस्तान के टॉप ऑर्डर ने भी अच्छा नहीं किया, लेकिन जिस तरीके से पाकिस्तान ने फाइट बैक किया, जिस डिटर्मिनेशन के साथ, जिस अज़्म और हौसले के साथ, जिस तहम्मुल मिजाजी और बर्दाश्त के साथ, जिस महारत, नफासत, काबिलियत, सलाहियत और अहलियत का मुजाहरा सऊद शकील ने किया है, उसने इस दौर में कि जब आप T20 क्रिकेट के वारे न्यारे हैं, T20 क्रिकेट पर आप मर मिटे जा रहे हैं, उन्होंने ये साबित किया है कि एक तर्ज क्रिकेट की ये भी है जिसको हम लोग भूले हुए हैं, जिसको नजरअंदाज किए हुए हैं, जिसको इतना ज्यादा पसंद नहीं करते हैं। देखिए इस टेस्ट मैच में आपको T20 की झलक भी नजर आती है। जब हाई स्ट्राइक रेट के साथ खेलते हैं आपको पावर रेटिंग, शॉट्स, बड़े शॉट्स भी नजर आते हैं। आपको इसमें जो गेंद और बैट की जंग है वो भी उरूज के ऊपर नजर आती है। तो पाकिस्तान ने आगाज फेवरेट्स की हैसियत से नहीं किया था, लेकिन पाकिस्तान ने फील्डिंग के शोबे में, जैसे आपने जिक्र किया, कुछ बहुत गैर मामूली कैचेस भी लिए। फिर बैटिंग में जिस तरह सऊद शकील ने बल्लेबाजी का मुजाहरा किया है, तो उन्होंने पाकिस्तान कि आने वाले दिनों में एक मिडिल ऑर्डर में आप सऊद शकील की बात करें थोड़ा सा, बहुत सारे आप जैसे जो लेकिन देखिए मैंने एक ब्रेकिंग न्यूज़ भी आपको देनी है। फिलहाल सऊद शकील जो है ना वो आउट हो गए हैं। मैंने आपसे कहा था हथौड़ा रखें, इतनी तारीफें ना करें, बट ऑल दो लेकिन जीतने के लिए आपको पता है हमें 9 स्कोर चाहिए, जैसे कि इमरान कह रहे हैं। इमरान बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बट अगेन वी आर होपफुल ना, बड़े होपफुल है, क्योंकि आपने बिल्कुल ठीक कहा कि हम जीत के बहुत करीब है, तो हम पॉजिटिविटी के साथ ही कहेंगे इंशाल्लाह कि हम जरूर जीतेंगे। लेकिन इमरान इस चीज़ को भी एड्रेस कीजिएगा, जैसे कि हरमीत ने कहा कि इसी सीरीज में हमने बहुत रिकॉर्ड भी बनाया है और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंसेस भी देखी, बट ऑल्दो आपने कमी और खुसूसियात को सही तरीके से एड्रेस किया। अब आ रहा है हमारा मैच एशिया कप, जिसकी मेज़बानी हमें मिली है। 2-3 ऐसे मैचेस आपको पता है, पहला तो मुल्तान में होगा 30 अगस्त का, और उसके बाद फिर लाहौर वाले भी काफ़ी एक्साइटेड है। अब आप क्या देखते हैं किस चीज़ को इस टेस्ट सीरीज से उनको कैरी करना चाहिए और कौन सी ऐसी चीज़ें जो कि टीम से एक्सक्लूड करना ज़रूरी है टू मेक दैट पॉसिबल कि हम एशिया कप बेहतरीन खेलें? देखिए सोहा, एक तो हम टेस्ट क्रिकेट खेल रहे हैं, जब हम एशिया कप में जाएंगे तो वो डिफरेंट फॉर्मेट होगा, मुख्तलिफ सफ़ेद रंग का गेंद होगा, 50 ओवर की क्रिकेट होगी। लेकिन पाकिस्तान के जो खिलाड़ी हैं उनमें को बहुत ज़्यादा फर्क नहीं आता है। देखिए नसीम शाह आपको वनडे टीम में भी नजर आ सकते हैं, इमाम ने वनडे टीम में होना है, आप शान मसूद को भी देख सकते हैं, बाबर आजम भी होंगे, रिजवान भी होंगे, ठीक है, इब्रार भी उस टीम का हिस्सा हो सकते हैं, शाहीन शाह अफरीदी ने भी होना है, हारिस रऊफ वापस आ जाएंगे। तो पाकिस्तान की टीम में कोई बहुत ज़्यादा खिलाड़ियों का फ़र्क आता नहीं है, लेकिन ताल्लुक इस चीज़ का है कि क्या हम प्लेइंग 11 कंडीशंस के एतबार से बेहतर खिलाते हैं या नहीं खिलाते हैं, क्या हम इस जो 4 मैचेस की मेज़बानी है इसका बेहतर अंदाज में फ़ायदा उठा पाते हैं या नहीं उठा पाते हैं। लेकिन जिस तरीके से कल इसका ऐलान हुआ है शेड्यूल का, वो यकीनी तौर पर एक लाफिक्रिया है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए, कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने बाकायदा तौर पर एक तकरीब का एहतमाम कर रखा था कि जहां पर उन्होंने ट्रॉफी की तकरीब रुनुमाई करनी थी और उसके साथ साथ इसके मैचेस की तारीखों का ऐलान करना था। लेकिन उससे 40-45 मिनट पहले जयशाह साहब ने, जो कि ACC के सदर हैं, BCCI के सेक्रेटरी हैं, उन्होंने शेड्यूल का ऐलान कर दिया। तो ये लगता ऐसे है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मौजूदा इंतजामिया का कोई बहुत ज़्यादा करीबी तालमेल या बातचीत नज़र नहीं आती है ACC के साथ या BCCI के साथ, क्योंकि पाकिस्तान बहैसियत मेज़बान मुल्क, अगर पाकिस्तान ये ऐलान कर चुका था कि पाकिस्तान ने शेड्यूल का ऐलान करना है, ट्रॉफी की तकरीब रुनमाई है, तो फिर ज़्यादा बेहतर यही महसूस होता है कि आप उसी तकरीब के दौरान शेड्यूल का ऐलान करें, ना कि जयशाह साहब कर देते। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को इन तमाम चीज़ों को आगे बढ़ के देखना है। जहाँ तक ताल्लुक टीम की कारकर्दगी के, पाकिस्तान के पास बड़े अच्छे स्पिनर्स मौजूद हैं, पाकिस्तान का पेस अटैक बहुत अच्छा है, पाकिस्तान के बैट्समैन बहुत अच्छे हैं, बिलखुसूस टॉप ऑर्डर में आप बात करते हैं, तो पाकिस्तान के
تمام چیزیں موجود ہیں جو کہ نہ صرف ایشیا کپ بلکہ اس کے بعد اگر پاکستان ورلڈ کپ کھیلنے جاتا ہے تو پاکستان کے ٹاپ کرکٹرز ٹاپ فارم میں رہتے ہوئے فٹنس کے کسی بھی مسائل کا سامنا ان کو نہیں کرنا پڑتا، تو پاکستان دنیا کی کسی بھی ٹیم کے لیے مشکلات پیدا کر سکتا ہے. دیکھیں نا، شاداب خان ہیں آپ کے پاس، اماد وسیم ہیں، محمد نواز ہیں، ابرار بھی آ گئے ہیں، اسامہ بھی آ گئے ہیں. کتنی آپشنز ہیں. اب آپ فاسٹ بولنگ کی بات کرتے ہیں، نسیم شاہ، حسنین، حارث رؤوف، شاہنواز دانی، شاہین شاہ افریدی، مطلب آپ کے پاس ہر کچھ. زمان خان بہت اچھا کھیل رہے ہیں انگلینڈ میں. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو آپ کی بولنگ کی جو اسٹرینتھ ہے اس کا اظہار کرتی ہیں. اور آپ کے پاس عمران پاجی اگر ہم دیکھیں، آپ نے جو فرمایا کہ ایک طویل لسٹ ہمارے پاس ہے، کبھی کبھی پاکستان کو ایک وقت تھا کہ 90s میں 2000 میں بھی کچھ ایسا ٹائم آیا 10 تک کہ ہمارے پاس بیٹسمین کی کمی تھی، لیکن ہمارے پاس بالر بڑے اچھے تھے. آج ہم دیکھتے ہیں کہیں نہ کہیں بیٹسمین بھی بڑے زبردست قسم کے، بالر بھی اچھے ہیں. لیکن میں پھر آؤں گا سعود شکیل کی جانب. بہت سارے آپ جیسے سپورٹس اینالسٹ جو کمپیئر کر رہے ہیں فواد علم اور ان کو، تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیا فواد علم کا جو ستارہ ہے غروب ہونے والا ہے، سعود شکیل دوبارہ آنے والا ہے؟ یا دوسری بات جو اس کے ساتھ ایڈ کیجئے کہ پاجی کہ صرف اس پر ٹیسٹ کا دھبا لگا ہوگا یا کسی ون ڈے میں اس کی شرکت جو ہے وہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، جہاں تک تعلق اس چیز کا، چونکہ انہوں نے فواد کی جگہ پر ٹیم میں شامل کیا گیا اور اسی نمبر پر یہ کھیلنے کے لیے آئے، تو اب یہ تو مشکل ہوگا کہ فواد کی واپسی ہو جائے اور سعود شکیل ڈراپ ہو جائیں. مطلب آپ دیکھیں کہ رضوان باہر بیٹھے ہیں، سرفراز کھیل، کیونکہ خراب کارکردگی کی بنیاد پر محمد رضوان کو باہر بیٹھے ڈراپ ہوئے یا آرام کیا تو سرفراز کی واپسی ہوئی اور سرفراز نے اپنی جگہ پکی کی. اب اسی طریقے سے جب یہ ٹیسٹ میچ کھیل رہے ہیں تو اس کے بعد پاکستان نے کب ٹیسٹ میچز کھیلنے ہیں؟ کیا اس وقت تک یقینی طور پر فواد کی عمر میں اضافہ ہونا ہے؟ تو ایج سائڈ پر نہیں ہے، اور رنز بھی جب سعود کے پاس زیادہ ہوں گے تو سعود کی طرف نظریں زیادہ جائیں گی، کیونکہ یہ مستقبل ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو فواد کے لیے موجودہ حالات میں واپسی ذرا مشکل لگتی ہے. سعود شکیل کے لیے ایک آگے بڑا کھلا سا مستقبل ہے. اچھا عمران، دیکھیے بس 6 رنز ہمیں چاہیے. شکریہ، ہم نے آپ کا ادا کرنا نہیں، آپ کی بیل بھی ہوئی ہے. آپ دیکھ لیں تب تک کون آیا. ہم ذرا ایک بریک لے کے آتے ہیں اور وکٹری اکٹھی سیلیبریٹ کریں گے. جسٹ کیپ واچنگ. گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو آئی ایم آل ہیئر ود دا وکٹری، اور ہم نے یہ وکٹری سیلیبریٹ اکٹھی کرنی تھی، اس لیے ہم نے بالکل کہا کہ حافظ عمران آپ ہمارے ساتھ ہی رہے. اور ہرمیت آپ دیکھیں کہ چھکا لگا اور پھر وہ چھکا جو ہے اس نے ہمیں وکٹری دلا دی. اور سلمان آغا، او مائی گاڈ، دا مین آف دا میچ. اور اس نے صحیح کہہ رہے تھے کہ جو بھی عمران نے کہا کہ جو پرفارمنس انہوں نے اس دفعہ میچ میں دی ہے، ہمیں اسی کی ضرورت ہے. وی نیڈ دس پیشن. آل دو بس 4 وکٹوں سے یہ ٹیسٹ سیریز جو ہے وہ بھی ہم نے ون کر لی ہے. تو عمران آپ بتائیں کہ ٹیسٹ سیریز کا پہلا میچ جو ہے وہ ہم نے جیت لیا. تو اب بتائیں کہ کیسا، آپ کیا کامنٹ کریں گے اس پر عمران؟ بہت خوش آئندہ ہے پاکستان کے لیے اس نقطہ نگاہ سے کہ ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا جو نیا سائیکل شروع ہوا ہے اس میں پاکستان کو پہلی فتح ملی، اور پاکستان کو دوسرے ٹیسٹ میچ میں بھی بالکل فتح کی طرف جاتے ہوئے اس سیریز کا ایک جو آپ اس کو کہتے ہیں کہ اچھے مارجن سے سیریز کو اپنے حق میں کرنا چاہیے. جب آپ اتنی اچھی کرکٹ کھیل لیں، کم بیک کریں آپ ایک کے بعد ایک تو پھر اعتماد بلند ہوتا ہے اور آپ کی جیت کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. اچھی کرکٹ کھیلنے کی ضرورت ہے. پاکستان ٹاپ آرڈر میں جو چیزیں نظر آئی ہیں ان کو زیادہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جس طریقے سے عبداللہ شفیق کے اوپر نظریں ہیں کہ وہ رنز نہیں کر پا رہے ہیں، بابر اعظم 2 اننگز میں بڑے رنز نہیں کر پائے، ان کی طرف رنز ادھار ہیں، انہوں نے کرنے ہیں. اسی طریقے سے شان مسعود کی کارکردگی کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہے کہ جس طریقے سے وہ مسلسل رنز نہیں کر پا رہے ہیں، اور جس طریقے سے وہ جلد بازی میں کہیں یا جہاں ان کو جو بھی ایک حکمت عملی کے تحت ایسا کہا جا رہا ہو کہ وہ کھیلیں، لیکن آپ کو بہرحال جب آپ نمبر 3 پر کھیلتے ہیں تو رنز کرنا پڑتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ 30-35 ٹیسٹ میچ میں کوئی رنز نہیں ہوتے ہیں. عمران پاجی اگر ہم دیکھیں بہت ساری کوتاہیاں، بہت ساری چیزیں، لیکن جب آپ جیت جاتے ہیں بہت ساری چیزیں چھپ جاتی ہیں. لیکن پاجی آپ نیکسٹ ٹیسٹ کے لیے بھی تیاری کرنی ہے. جو آپ بتا رہے ہیں، فرما رہے ہیں، ایک چیز کے حوالے سے واقعی میں ہم نے ساری چیزیں نوٹ کی. کہیں نہ کہیں پرفارمنس کی کمی ہمیں نظر آئی بڑے کھلاڑیوں میں. کن چیزوں پر اب فوکس کرنا ہوگا سر؟ سری لنکا کو تو آپ فالو کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان کے بالرز کو بھی دیکھ رہے ہیں، بیٹسمین کی کمیاں کمزوریاں جو ہیں، اور ساتھ میں ان کی فیلڈنگ کو. دیکھیں پاکستان کی طرف سے تو جیسا کہ پاکستان کے ٹاپ آرڈر کو زیادہ بہتر پرفارم کرنے کی ضرورت ہے، پاکستان کے سپنرز کو زیادہ بہتر گیند بازی کی ضرورت ہے، پاکستان کا پیس اٹیک ٹھیک ہے، رنز کیے ہیں، وکٹس لیے ہیں. جب آپ 300 پر اگر ٹیسٹ میچ میں ٹیم کو آؤٹ کر دیں یا 200 پہ آؤٹ کر دیں تو آپ یہ کہہ نہیں سکتے ہیں، کیونکہ
ایک مشترکہ کاوش ہے. کرکٹ ایک ٹیم گیم ہے. اگر آپ نے لگ بھگ 500 کے رنز کے اندر 2 مرتبہ ٹیم کو آؤٹ کیا اور آپ نے اس سے بہتر بلے بازی کا بھی مظاہرہ کیا ہے تو پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی کارکردگی کو اتنا زیادہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے خراب کھیلا ہے. ہاں ٹاپ آرڈر کے رنز کرنے کی عبداللہ شفیق، شان مسعود، ان کو رنز کرنے کی ضرورت ہے. بابر پاکستان یعنی دنیا کے عظیم کھلاڑیوں میں ان کا شمار ہوتا ہے. انسان ہے، کبھی جلد بھی آؤٹ ہوں گے لیکن ان کی صلاحیتوں پر کسی کو کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں سرفراز کے لیے ایک جو ان کا کم بیک ہوا تھا وہ اس لحاظ سے ان کو ایک نئی زندگی ان کے کریئر نے دی ہے. تو ان کو زیادہ بہتر طریقے سے اس ٹیسٹ میچ کو ان مواقع جو ان کو مل رہے ہیں ان کا فائدہ اٹھانا چاہیے کیونکہ پیچھے حافظ عمران تھینک یو سو مچ. فالس صاحب نے بالکل ٹھیک کہا. 4 وکٹوں سے ٹیسٹ سیریز کا پہلا میچ ہم جیت گئے ہیں. اور امام الحق کی اگر بات کی جائے تو انہوں نے 50 بھی سکور کی ہے اور ناٹ آؤٹ رہے ہیں. آل دو چھکا لگا، میچ ہم جیت گئے. بٹ ٹیم بیسٹ آف لک فار مور سیریز اور مور جو آپ نے میچز کھیلنے ہیں اس کے لیے ہماری طرف سے بیسٹ آف لک. ہم نے کوئک بریک لینی ہے، واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. یو جسٹ کیپ واچنگ. گڈ مارننگ پبلک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سو وی آر ہیئر ود ڈیلی ڈوز، جو کہ آج کا ڈوز ہم دینا بھی بہت ضروری ہے اور وہ بھی انٹرسٹنگ خبروں کے ساتھ. سو لیٹس ٹاک اباؤٹ ڈیلی ڈوز آف اے پروگرام. ویسے مجھے بھی لگتا ہے کہ ارمیت باجی یہ جو ہمارا ڈیلی ڈوز کا یہ ڈوز ہوتا ہے نا جو ہم اپنی آڈینس کو ویک اپ کال کے طور پر دیتے ہیں، اس کا انتظار نہ صرف آپ اور میں بلکہ ہماری آڈینس بھی کر رہی ہوتی ہے. تو پہلی خبر جو ہم نے آپ کو دینی ہے وہ ایک ایسے پرندے کی خبر دینی ہے جو کہ انسانوں کی طرح کی ذہانت رکھتا ہے. اب آپ ذرا گیس کریں تھوڑا سا. اگر آپ گیس کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ گیس نہیں کر رہے تو میرے خیال سے اس پرندے کے بارے میں کم ہی لوگوں کو پتہ ہے. یورپ کی کچھ ایسی یونیورسٹیز ہیں جن کے محققین نے اس پر تحقیق کی ہے اور کوے نما یہ پرندے ہیں لیکن ان کا رنگ جو ہے وہ سفید اور کالا ہے اور یہ نسل جو ہے خاص طور پر ان علاقوں میں ہی پائی جاتی ہے. ہرمیت باجی یہ اپنا جو گھونسلہ بناتے ہیں نا وہ دھاتی اس سے بناتے ہیں، دھاتی تن کے ہو گئے وہ تمام. اگر آپ انسانوں کی بات کریں تو وہ جو چیزیں کوڑا کرکٹ میں ایسی پھینک دیتی ہیں جو ان کے استعمال کی نہیں ہوتی، ان کو استعمال کر کے یہ اپنا خوبصورت سا مضبوط گھر بناتے ہیں. کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ جس طرح کا ماحول ہے، جس طرح کی آب و ہوا ہے، جس طرح سے موسمیاتی تغیراتی تبدیلی آج کل ہٹ کر رہی ہے، آل دو اس کے باوجود بھی اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے، اپنی فیملی کو محفوظ رکھنے کے لیے اپنی عقل ذہانت کو استعمال کرتے ہوئے انسانوں کی طرح کا اپنا گھر بناتے ہیں. او واو کیا بات ہے. ویسے آپ نے درست فرمایا کہ پرندوں کو بھی ایک دوسرے سے بڑا خطرہ ہوتا ہے اور خطرہ لاک بھی ہوتا ہے کہ کسی وقت بھی کوئی پرندہ، بڑا پرندہ یا کوئی ایسا سانپ یا بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اور لیکن ان کو دیکھیں کہ انداز بڑا مختلف ہے. اور پھر یہ آپ قدرت کے یہ کرشمے دیکھیں کہ ایک طرف تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح ریسرچ کی جا رہی ہے مختلف چیزوں پہ حوالے سے، مختلف جانور اور چرند پرند پہ کی جا رہی ہے، اور اس میں جب منفرد قسم کی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں تو واقعی میں کیونکہ ہمارے سامنے سے نہیں گزرتی اور جب آتی ہیں اور اس میں ان کی جو حیران کن بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں. جیسے اس کو اگر آپ دیکھیں، ہم نے عموماً دیکھا کہ چھوٹی چھوٹی مٹی یا کنکر اٹھا کے ان کو مٹی کے ساتھ وہ جا کے چھوٹے سے گھونسلے بنتے ہیں. کیونکہ عموماً ہم جب بچپن میں تو یا لڑکپن میں ویسے ہی شرارتی ہوتے تھے کہ کسی نہ کسی پرندے کو اٹھا کے اپنے گھر لے کے آئیں. تو ایسے بہت سارے گھونسلے ہم نے دیکھے ہیں درختوں میں، گھر میں، جدھر جدھر. لیکن یہ والا کافی مختلف ہے. آپ بالکل اندازہ لگا لیں کہ انسانوں کو انہوں نے کاپی کیا ہے کہ بھیا انہوں نے پہلے مٹی کے گھر تھے ان کے، اب انہوں نے بھیا کنکریٹ بچھا دی، تو ہم بھی تھوڑا سا مختلف کر لیتے ہیں انسانوں کی طرح. تو دھاتی اشیاء سے جو گھونسلہ آپ دیکھ رہے ہیں آن اسکرین، بیسیکلی اس کو اب دیکھیں اگر یہ دھاتی اشیاء ہیں مختلف جو آپ دیکھتے ہیں کہ کوڑا کرکٹ میں اس طرح سے پڑی ہوتی ہیں، اچھا ان کو کنسٹرکٹ کرنے کے لیے، گھونسلہ بنانے کے لیے اب ٹولز کی ضرورت ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے ان پرندوں کی ذہانت اتنی ہے کہ وہ ٹولز بھی اکٹھا کر کے اٹھا کے اور وہ جو چیزیں ہم ضائع کر دیتے ہیں ان کو ٹول کے طور پر استعمال کر کے انہوں نے خوبصورت سا گھونسلہ بنایا ہوا ہے. تو آپ دیکھیے بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ آپ اگر جانوروں کی بات کریں، چرند پرند کی بات کریں تو ان کی ذہانت جو ہے وہ انسانوں جیسی ہو، لیکن یہ بہت ہی کم نسل ہے، نایاب نسل ہے جو کہ زیادہ تر ان علاقوں میں ہی پائی جاتی ہے. تو دیکھیے بھائی قدرت ہے، قدرت کے شاہکار ہیں. ہم اگلی خبر پر چلتے ہیں. اگلی خبر ہم نے آپ کو دینی ہے بیسیکلی دعوت نامہ. اب آپ کو دیکھیں یا تو شادی ہو جائے تو وہ وائرل ہو جائے، دعوت نامہ ہو تو وہ وائرل ہو جائے. کوشش یہ ہوتی ہے کہ آج کل شادی نہ ہو، وائرل سین ہو کوئی. لیکن آل دو یہ نابینا غریب نوجوان کی شادی کا دعوت نامہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے. اب وائرل ہونے کی آپ کو پتہ ہے ہرمیت باجی ہمیں اتنی بری اور گندی عادت پڑی ہے نا، مطلب ہمیں ہوتا ہے کہ یا تو شادی کر کے فوٹو شوٹ ایسا کرا لیا جائے، یا دلہن کو گدا گفٹ کر دیا جائے، یا دلہا جو ہے وہ دلہن کے پیچھے پیچھے ٹریکٹر پہ جو ہے برات لے کے کیا ہی جانا ہے، لڑکی برات لے کے جاتی ہے. بٹ آل دو یہ نابینا غریب نوجوان ہے جس کی جو انویٹیشن کو اور شادی کے دعوت نامے کو جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ وائرل بنانے کے لیے کیا زبردست انہوں نے پرفارمنس دی ہے. اور وہاں کے ارد گرد جو لوگ جو شادی میں شریک ہونا تھا یا نہیں ہونا تھا،
एवरीबडी लाइक एंजॉय एनीथिंग, मतलब वो किस तरह से धड़ल्ले से एंजॉय करें, भंगड़ा भी अच्छा अंदर वैसे चल रहा है, आपको pop dance भी। सुहा हम जाते हैं ना, खासकर जब आपको टाइम मिले तो इंडियन पंजाबी कुछ मूवीज हैं, जब आप देखती हैं तो बहुत सारी चीज़ें आपको दोबारा आप सामने आती हैं। इसी तरह शादियों की मैं बात करूं, जब गांव देहातों में शादी हुआ करती थी ना, जो मेरी यादों में है, तो बड़े टाइम से तैयारी होती थी और तकरीबन जो गांव है, गांव बटा होता है मुख्तलिफ पार्ट्स में, वहाँ के मुख्तलिफ पार्ट्स के जो लोग हैं वो आते थे और वो एंजॉय करते थे। रल मिल के बहुत सारी तैयारियां जो थी वो पहले से होती थी। अब तो ऐसे होता है कि कार्ड आप भेज देते हैं या टेलीफोन पे कार्ड भेजने की जरूरत Forward नहीं, हो जाता WhatsApp है। पे मैसेज कर ले तो लोग आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे ये देखें कि उस खुशियों में सब सेलिब्रेट होते, सब उस खुशियों को रल मिल के मनाते थे। आज भी कई देहातों में ये चीज़ होगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता तो कम हो रही है। आप इस शादी को देखें कि भाई सबने कहा कि क्यों ना हम भी इस खुशी में शामिल पार्टिसिपेट होते हैं और करते फिर हैं। हाँ। अच्छा, आपको पता है अरमीत पाजी, जो कि इनका दावतनामा बहुत ज़्यादा वायरल हुआ और आहिस्ता वायरल होते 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 पूरे अरब में नहीं फैल गया। और आप ये देखिए कि अगर शादी में बारातियों का जिक्र करें तो पता नहीं आगे से क्या ही वेलकम इनको मिला होगा। लेकिन आप इस देखिए 2000 गाड़ियाँ थी, 100 से ज़ायद मोटरसाइकिल्स थी, 50 से ज़ायद घोड़े थे, 100 से ज़ायद म्यूजिकल बैंड्स थे। मतलब जिसने वो कार्ड देखा इनविटेशन को, उसने कहा चलो भाई मुफ्त की शादी है, पार्टिसिपेट Enjoy करते हैं और करो। चलते हैं। वैसे ऐसा बहुत कम होता है, या नौजवानों से आप पूछे तो उनको पता होता है बगैर बुलाए किसी की शादी में जाना। आजकल तो खैर ये इतना नहीं होता, लेकिन पहले ज़माने में बहुत होता था। मतलब बेगानों की शादी में अब्दुल्ला दीवाना। अब्दुल्ला दीवाना, तो ये अब्दुल्ले बहुत सारे हैं जो कि हम ऑन स्क्रीन आपको दिखा रहे हैं। ये सारे बेगानी शादी में पहुंच गए और कोई इन्होंने रश लगा दिया, और शादी नहीं तो एक जुलूस था या एक मजमा था जिसमें कोई पॉप डांस कर रहा है, कोई स्ट्रीट डांस कर रहा है, कोई बैंड बजा रहा है, कोई ढोल बजा रहा है, कोई गाड़ी पे है, कोई घोड़े पे है, कोई छोटे बाइक छोटे पे है। बच्चों को भी अगर आप देखें, हाँ, और वैसे भी अरब का रक्स बड़ा मुनफरिद होता है, बड़े मजे का होता है, मौसीकी बड़ी डिफरेंट होती है, हाँ, बड़े मजे की होती है। और फिर आप ये देखें ना कि बिल्कुल क्रेजी अंदाज में वो सब सेलिब्रेट कर रहे हैं, और दूल्हे को पता नहीं कि भैया इतनी बड़ी बारात कहाँ से आ गई, कहाँ बहुत से? हैरान होगा। लेकिन देखिए तारीखी शादी तो हो गई ना, मतलब हर किसी से हाँ, पूछे याद कि तो हो गई। आपको कोई कहे कि हमने आपको पाकिस्तान मतलब में आप जिक्र कर दिया। आप शादी पे आपको बुलाया है, तो मतलब ऐसा कौन सा बंदा था जो इनवाइटेड नहीं था इस शादी पे? तो देखिए आपकी शादी बिला वजह तारीखी होगी, और आगे से मेरे ख्याल से जितना ये वायरल हुई है खबर ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में इसको मिलियन में व्यूज़ मिल रहे हैं, और लोग बड़ा इसे पॉजिटिवली ले रहे हैं कि चले एक जेस्चर ही हो गया, एक मेला ही लगा लिया लोगों ने। शादी तो कम थी लेकिन लोगों ने बहुत इंजॉय किया इस शादी को। आगे बढ़ते हैं, अगली खबर हमने आपको देनी है। अगर आपको लगता है कि दुनिया का सबसे छोटा मुल्क कौन सा है, तो अब मैं आपको वो दुनिया का सबसे छोटा मुल्क दिखाऊंगी जिसकी आबादी सिर्फ सिंगल डिजिट है। मतलब 5 लोगों से ये आबादी का एक मुल्क है, और इसको सी लैंड कहते हैं। और आप यकीन करें इसका रकबा, हरमीत पाजी, एक जो शिप होती है ना, छोटी शिप, बड़ी शिप की बात नहीं करी, छोटी शिप से भी कम का रकबा है इसका। और आपको पता है आप यहाँ ऐसे मुंह उठा के नहीं जा सकते कि आप कहीं चलो आओ जी विज़िट करते हैं इसको। नहीं, ये बाकायदा वो मुल्क है जिसमें बासी सिर्फ 5 हैं, लेकिन बाकायदा इसका वीज़ा है, आपको वीज़ा लगवाना पड़ेगा, उसके बाद आपको विज़िट की इजाज़त मिलेगी, और उसके बाद फिर आप इस मुल्क में जाएंगे। और मुल्क में जाके बाकायदा, अच्छा, उन्होंने बाकायदा एक सिस्टम डेवलप किया हुआ है, मतलब उनकी अपनी करेंसी है, उनकी अपनी इकॉनमी है, उनके अपने ज़र मुबादला हैं, उनका अपना वीज़ा है, प्रोसेस है। और आपको पता है आबादी कितनी है? सिर्फ 5, जो कि हमारे घरों की आबादी भी नहीं होती। अच्छा, वैसे सोहा, अगर हम देखें बहुत सारी चीज़ें हमारी ख्वाहिश होती कि सर्च करें, और मुझे याद है कि बहुत सारे ममालिक जिसके बारे में हम जानना चाहते थे, जब ये मुल्क हमारे सामने आता तो ये माने कि ये इंग्लैंड से 2-2.5 घंटे के फासले पर, और आपने दोस्त फरमाया कि आपको वीज़ा मुंह उठा के वैसे नहीं जा सकते, और करेंसी अलग से। लेकिन ये बना कैसे था, ये बड़ा मुनफरिद सा वाक़या है, क्योंकि रॉय बेट्स नामी शख्स ने सोचा कि भाई मैंने रेडियो बनाना है, और फिर उन्होंने कहा कि भैया रेडियो बनाया तो फिर समंदर में ही बना लेते हैं। लेकिन उस वक्त BBC था, तो उसने पाबंदी लगाई कि भाई इंग्लैंड में सिर्फ एक चैनल चल सकता है, और वो BBC। तो उन्होंने पाजी ने सोचा कि हाँ इलीगल मामला है, क्योंकि तो लेकिन वहाँ पे लीगल है, इंटरनेशनल वाटर है, हाँ। लेकिन उन्होंने फिर क्या किया, अब इसमें देखे ना कि उन्होंने अपना मुल्क, वो बानी भी बने उस मुल्क के, और फिर एक जेल भी इसमें है, एक कमरा, बल्कि आपने बात की तो जेल भी इसमें है कि कोई गलती करेगा तो सीधा हवालात के अंदर डाल दिया जाएगा। तो बड़ा मुनफरिद सा है, लेकिन आप अंदाजा लगा रहे कि सिर्फ 5, हाँ, सिटीजनशिप अगर आप अप्लाई करें सोहा तो आपको मिल जाएगी। अच्छा, हमें तो मिल जाएगी। आपको पता है पाकिस्तान में तो एक घर की आबादी 5 नहीं होती है, तो मुल्क की आबादी 5 है, आप इस बात का अंदाज़ा लगा लें। लेकिन हम जो आपको दिखा रहे हैं ना सिर्फ रकबा बल्कि करेंसी, पासपोर्ट, फ्लैग, मतलब एक मुल्क में जो सिस्टम दरकार होता है वो पूरा का पूरा सिस्टम उन्होंने डेवलप किया हुआ है। तो भी देखिए एवरीथिंग इज़ पॉसिबल इन दिस डैम वर्ल्ड। आप कुछ भी कर सकते हैं, आप अपना मुल्क भी बना सकते हैं, बशर्ते कि आपका आइडिया थोड़ा सा मुनफरिद होना चाहिए।
تو یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر تھی. سی لینڈ کو ہمیشہ یاد رکھے گا. کوئی آپ سے کل پرسوں یہ سوال کرے نا کہ دنیا کا سب سے چھوٹا ملک کیا ہے, تو بس ایویں سی لینڈ کا نام لے لیجیے گا, ایکس پڑے گا آپ کا. خیر آگے بڑھتے ہیں, اگلی خبر پر چلتے ہیں. اگلی خبر جو ہے وہ اردن سے ہے. ایک ایسا ریسٹورانٹ جہاں پر اگر یہ ڈش جس کو منسف کہتے ہیں, اگر آپ یہ کھائیں گے نا تو اس کو پتہ ہے کھانے کے کیا کیا فائدے ہوں گے. ہیلتھ تو چلے آپ کی اچھی ہوگی, ٹیسٹ بھی آپ کو اچھا ملے گا, لیکن آپ کو پتہ ہے اس کے ساتھ ساتھ ہوٹل کا ایک کمرہ بھی ملے گا جس میں آپ سکون سے جا کے سو سکتے ہیں. اب پہلے جو آپ کو پتہ ہے اس ریسٹورانٹ کا مالک تھا حمید پاجی, اس نے یہ جب پیشکش دی تو لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا کہ یار یہ کس طرح کی پروموشن ہے, آپ کیا کر رہے ہیں. لیکن بعد میں آہستہ آہستہ وائرل ہوتے خبر اب لوگ اس ریسٹورانٹ میں صرف یہ ڈش کھانے کے لیے آتے ہیں کہ اس کے بعد کھائیں گے اور اس کے بعد سو جائیں گے. اچھا اس کے پیچھے بھی ایک سٹوری ہے. آپ کو پتہ ہے انہوں نے یہ سونے کے لیے کمرہ کیوں دیا اس ڈش کو کھانے پہ, کیونکہ اس میں بہت زیادہ گھی ہوتا ہے, اس کے انگریڈینٹس اس طرح کے ہیں کہ اس کو کھاتے ساتھ ہی آپ کو جو مزیدار اور خراٹے کی نیند آتی ہے وہ اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کھاؤ پیو اور سو جاؤ. سوہا آپ نے دیکھی ہوگی عربین جتنے بھی ریسٹورنٹ ہیں اور کہیں نہ کہیں ہمارے پٹھانوں کے جتنے ریسٹورنٹ ہیں اس میں تکیہ جو ہے وہ بڑے ہاں بڑے مزے کے ہیں. پھر دوسری بات آپ نے تو فرمایا کہ مجھے نا جب مجھے عرب کی سب سے زیادہ عرب مندی بڑی اچھی لگتی تھی اور اس کے لیے بڑا دور جاتا تھا اس کھانے کے لیے, اور اس کو کھانے کے بعد دل کرتا تھا کہ ہائے رب آپ جب فرما رہی ہے نا کہ خراٹے مار کے آرام سے سو جائے بھیا, تو سواد آتا ہے, کھانے کا تو سواد ہے, لیکن ہاں یہ منفرد ہے کہ بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ ہاں تھوڑا سا آرام کر دیا جائے, تھوڑا سا ریلیکس ہو جائے. تو میرے خیال میں یہ آئیڈیا بڑا منفرد ہے. حمید پاجی کھانے کے بعد سونا اتنی بڑی, مطلب آپ سمجھے کہ آپ اتنی بڑی حماقت ہے کہ اس سے زیادہ نقصان دہ کوئی چیز نہیں ہوتی. لیکن ہم کون سی حماقت نہیں کرتے ہیں. آپ اپنی زندگی کو دیکھیں, ہم اپنی زندگی کو سامنے رکھیں تو بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں, لیکن اس کا ایک الگ چسکا ہے بھیا. آپ نے کھا لیا پی لیا پھر آرام سے. اچھا ویسے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ کھانے کے بعد جو آپ کو نیند آتی ہے, اور آج کل تو جو موسم اس طرح کا ہے کہ ہم زیادہ تر پریفر کرتے ہیں کہ صبح ناشتے میں یا تو لسی پی لیں, اور پھر وہ جو لسی پی کے آپ کو نیند آتی ہے, بلکہ اسکرین پہ جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں وہ ریلیٹ کر رہے ہوں گے کہ بھئی کیا باتیں کر رہے ہیں دونوں. واقعی جو کھانا کھا کے لسی پی کے آپ کو نیند آتی ہے وہ نیند شاید آپ کو رات کو سونے کے لیے لیٹے تب بھی آپ کو نہ آئے. بٹ آل دو یہ پروموشنل ایکٹیویٹیز بھی ہو سکتی ہیں حمید پاجی. اب دیکھیں ہر کسی بزنس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے, اس کو پروموٹ کرنے کے لیے پیپل آر ڈوئنگ سچ ایکٹیویٹیز کہ وہ پروموشن کے لیے کچھ نہ کچھ اس طرح کا منفرد ضرور رکھتے ہیں کہ وائرل ہوتے ریسٹورینٹ بھی وائرل ہو جاتا ہے اور ان کی خبر یا پھر ان کی جو ڈش ہے وہ بھی وائرل ہو جاتی ہے. تو اب اس ڈش کے بارے میں لوگ کم جانتے ہوں گے, یہ جانتے ہوں گے کوئی ایسی ڈش ملتی ہے اردن کے اس ریسٹورینٹ میں کسی آپ کھائیں گے تو آپ کو ہوٹل کا ایک کمرہ ملے گا. تو ہوٹل کے کمرے کے پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے, صرف ڈش کے پیسے دیں, کھانا کھائیں, انجوائے کریں اور اس کے بعد لمبی تان کے آپ سو جائیں. ابھی آپ نے اٹس اے ویک اپ کال. ہم نے آنا ایک بریک کے بعد واپس اور پھر پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ایک بار پھر سے آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. کربلا کی اگر ہم واقعے کا ذکر کریں, محرم الحرام کا ذکر کریں, عاشورہ کا ذکر کریں, اس پورے مہینے کا اور سال کے آغاز کا ذکر کریں, تو اگر ہم پوری چیز کو کنکلوڈ کریں تو اتنا سا خلاصہ ہے کربلا کا, یزید تھا, حسین ہے. ہم نے کوشش یہ کرنی ہے اس پورے مہینے میں اور اس پورے سال میں کہ اگر ہم بات کریں ان تمام قربانیوں کی, ان صحبتوں کی, تکلیف کی, جس کو برداشت کرنے کے بعد ایک اجر کی صورت میں اسلام جیسا تحفہ ہمیں ملا, اس کو ہم نے کس طرح سے اشاعت سمیت اپنی زندگی میں اس کی پیروی بھی کرنی ہے. اور آج ہمیں اس چیز کی اشد ضرورت ہے کہ جس مشکل میں پریشانی میں اس وقت بنی نوع انسان پورے دنیا میں موجود ہے, کہ کہاں مصیبتیں, پریشانیاں, اگر وہ آفانی آفات ہوں, اور اگر ہم بات کریں ان تمام چیزوں کی, اگر پاکستان کی ہم خاص طور پہ بات کریں تو وہ قدرتی آفات سمیت ہمارے ملک کی جو موجودہ صورتحال ہے, ہمیں اس چیز کو ریکال کرنے کی اشد ضرورت ہے کہ کس طرح سے اسلامی تعلیمات کربلا کے اس واقعے کو, اس مصیبت پریشانی کے وقت میں ہم نے وہ تمام چیزیں کرنی ہیں جو ہمیں سکھائی گئی, اسلام کے طور پر, تحفے کے طور پر ہمیں دی گئی. لیکن اگر ہم محرم الحرام کی بات کریں تو اس کی تاریخی نسبت کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, پنج تن پاک, ان کے نواسے, اور وہ تمام کربلا کا واقعہ, اس کو نہ صرف آج یاد کریں گے بلکہ تاریخی نسبت اور اہمیت کو بھی ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں ڈسکس کر سکیں. اور خاص طور پر بار بار میں اس چیز کا ذکر پروگرام کے آغاز سمیت ابھی بھی دوبارہ کروں گی کہ اہل تشیع, اہل سنت, ان تمام تر چیزوں سے بالا تر ہو کے آپ نے صرف اس محرم کا اہتمام کرنا ہے. سبیلیں ہوں, لنگر ہوں, یا کوئی نیکی کرنے کا آپ سوچتے بھی ہیں تو اس کا اجر آپ کو 2 گنا سے بھی زیادہ ملتا ہے اس مہینے میں. تو آپ نے کس طرح سے اہتمام کرنا ہے
आशूरा का और इस पूरे महीने का, इस पर डिटेल में बात करने के लिए डॉक्टर ताहिर मुस्तफ़ा हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामी स्कॉलर हैं। इनको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? सर आपकी तशरीफ़ लाने का बेहद शुक्रिया। शुक्रिया। सर अगर आपसे इस चीज़ से आगाज़ किया जाए कि सबसे पहले तो साल का आगाज़ है और वो मुहर्रमुल हराम से होता है, और फिर मुहर्रमुल हराम की तारीख़ी निस्बत और अहमियत जो है वो चीज़ा हमें पता है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप इस पर ज़रूर रोशनी डालें कि हमें इसका ख़ास तौर पर एहतमाम किस तरह से करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सोहा। जैसे कि आपने अपनी गुफ्तगू में अभी ये कहा कि ये साल के इस्लामी कैलेंडर का आगाज़ है बिल्कुल आज। है। एक तो सबसे पहले हमें इस बात का एहतमाम और ख़ुशी होनी चाहिए कि ये इस्लामी कैलेंडर का पहला साल, नया साल मुबारक आज इस्लामी साल। तो इसकी भी आलम इस्लाम को, पब्लिक न्यूज़ की तरफ से, मेरी तरफ से, आपकी तरफ से बहुत मुबारक। और दूसरा, ये आज का दिन वो है कि जिससे उस महीने का आगाज़ होता है कि जिस महीने में जिगर गोशा बतूल हज़रत इमाम आली मुकाम ने अपने खून की कुर्बानी देकर कायनात के तमाम रंगों को सुर्ख रंग में तब्दील कर दिया था। बिल्कुल। ये वो दिन है और वो महीना है। और तीसरा, आज के दिन ये भी एक बहुत बड़ी शहादत हुई है जिसका ज़िक्र करना लाजमी हमारे लिए ऊपर बहसीत मुसलमान, बहसीत उम्मा, नबी करीम की उम्मत की हैसियत से, कि आज हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम शहादत है। जर्नैल सहाबा हैं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो उनका आज यौम शहादत है। तो हमें ये तीनों चीज़ों को, इस्लामी कैलेंडर का पहला दिन, यकम मुहर्रमुल हराम, इमाम अली मुकाम की कुर्बानी इस महीने का पहला दिन, और हज़रत उमर की शहादत ये पहला दिन। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब हमें करना क्या है इस महीने में और इस अशरे में, या करबला की दास्तान हमें सबक क्या देती है? सबक ये देती है कि ये कुर्बानी है, ये वो कुर्बानी है जिसका आगाज़ हमारे जद्दे अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हुआ था। उन्होंने भी अपने जिगर गोशा को कुर्बानी के लिए पेश कर दिया था। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये उसी कुर्बानी का तसलसल है, लड़ी है। और इख्तिताम इस पे होता है कि अगर दीन की खातर, अपने उसूलों की खातर अगर कुर्बानी देनी पड़े, माल की कुर्बानी, जान की कुर्बानी, अपने सब कुछ, सर औलाद की कुर्बानी अपनी, तो उस पर कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। अगर अपने दीन की इक़्तिदार का मसला हो, इक़्तिदार का नहीं। सर हक़ और बातिल की जंग में आप सब कुर्बान कर देंगे, यही सबक है करबला। ये सबक है करबला का। यहाँ मैं एक और बात क्लैरिफाई करूँ कि इमाम आली मुकाम की कुर्बानी जो है ये इक़्तिदार के लिए नहीं, इक़्तिदार के लिए थी। क्या बात है, क्या बात है। और इक़्तिदार कौन सी? अपने नाना की इक़्तिदार, उनकी हिफाजत। बिल्कुल ठीक है। ताकि क़यामत तक ये सब्त हो जाए कि इक़्तिदार की हिफाजत के लिए अगर जान की कुर्बानी भी देनी पड़े, सर भी कटाना पड़े, तो ये बहुत सस्ता सौदा है अपने नाना के दीन को बचाने के लिए। दूसरा, मैं यहाँ अर्ज़ करूँगा कि जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का यौम शहादत है। इस दिन की निस्बत से एक, चूँकि हमारे अपने वतन अज़ीज़ में जो आपने भी बात की थी कि इंतशार है, हमारे अंदर मसलकी इख्तलाफात हैं, मजहबी इख्तलाफात हैं, हमें यही चैन नहीं लेने देते। लेकिन आज का दिन हमें एक बहुत बड़ा सबक देता है। आपने बात की थी अहले तशरीह की, अहले सुन्ना की। मैं कहता हूँ आज का दिन एक बहुत बड़े इत्तफाक और इत्तेहाद का सबक देता है। किस तरह से देता है, मैं आपके सामने एक बात रखूँगा और आप उसको सुन के हैरान भी होंगी। और ये मैसेज है आज पब्लिक न्यूज़ की तरफ से अहले तशरीह को भी, अहले सुन्ना को भी। इससे बड़ा इत्तेहाद का सबक हो ही नहीं सकता। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं और एक दिन उनके पास माल गनीमत आया और हज़रत उमर के पास हसनैन करीमैन भी बैठे हैं, हज़रत हसन भी बैठे हैं, हज़रत हुसैन भी बैठे हैं और अपना बेटा अब्दुल्ला बिन उमर भी बैठा है। माल गनीमत को तकसीम करने के लिए हज़रत उमर ने आगाज़ किया तो हसन और हुसैन से किया। अपना बेटा बोल पड़ा कि अब्बा जान, बेटा तो आपका मैं था, अमीरुल मोमिनीन हैं आप, आपके हाथ में इख्तियार था, लेकिन आपने जब माल की तकसीम की आपने मुझे नज़रअंदाज कर दिया और हसन और हुसैन से अव्वलियत इख्तियार की आपने। तो हज़रत उमर का जवाब पता क्या था? क्या? आपने जवाब दिया था, बेटा, अपने बेटे से कहा कि बेटा तुम हसन और हुसैन के अब्बा जैसा अब्बा तो लाओ। हाय हाय हाय, क्या बात है। बेटा तुम हसन और हुसैन की माँ जैसी माँ तो लाओ। अली मौला। तुम्हारा बाप उमर है और हुसैन का बाप अली है। अच्छा, जब ये बात कही तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जाकर अपने अब्बा को ये बात बताई, हज़रत अली को बताई कि बजान आज हज़रत उमर ने
ہمیں مال غنیمت ہم سے شروع کیا تو ان کے اپنے بیٹے نے جب اعتراض کیا تو انہوں نے یہ کہا کہ ان کی ماں جیسی ماں تو لاؤ، ان کے باپ جیسا باپ تو لاؤ. تو حضرت علی نے کہا عمر کی کیا بات ہے، العمر السراج الجنہ، عمر جنت کے چراغوں میں سے ایک چراغ ہے. کیا بات اچھا، یہ حضرت علی نے حضرت عمر کے بارے میں، حضرت علی نے حضرت عمر کے بارے میں کہا. کہاں اختلاف ہے؟ یہ تو محبت ہے. سب ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرتے ہیں. یہ تو محبت کا درس ہے نا. اچھا، اب جب حضرت علی نے یہ کہا کہ وہ تو جنت کے چراغوں میں سے چراغ ہے، تو حضرت حسن نے واپس آ کر حضرت عمر کو بتایا کہ امیر المومنین، میں نے اپنے ابا کو بتایا تھا کہ آپ نے ہمارے بارے میں یہ کہا تھا کہ انہوں نے یہ کہا، تو میرے ابا نے یہ کہا کہ آپ تو جنت کے چراغوں میں سے ایک چراغ ہیں. تو حضرت عمر نے واپس پتہ کیا کہا کہ بیٹا، حضرت حسین سے کہا کہ اپنے ابا سے کہو کہ یہ بات مجھے لکھ دیں، میں اپنے کفن میں رکھوں گا تمہارے ابا کی یہ گواہی کہ میں جنت کے چراغوں میں سے ایک چراغ ہوں، میں اپنے کفن میں رکھوں گا تاکہ آپ کے ابا کے ہاتھ کے لکھے ہوئے سے میری بخشش کا سامان ہو جائے. اس سے زیادہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اور تمام صحابہ میں اتفاق و اتحاد کی کیا مثال ہو سکتی ہے؟ آج بیان کریں نا. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور چیز میں چاہتی ہوں جس کے بارے میں آپ بات کریں. عالم انسانیت یا بنی نوع انسان اس وقت مشکل میں ہے. اگر ہم پاکستان میں کانٹیکسٹ میں دیکھیں، خاص طور پہ پوری دنیا میں بھی دیکھیں، قدرتی آفات سمیت ہمیں بہت ساری ایسی چیزوں کا سامنا ہے جو قدرتی ہیں، جس کا ہم انسان کچھ نہیں کر سکتے، حالانکہ ہم اشرف المخلوقات ہیں. لیکن جو ہمیں درس دیا جاتا ہے اس کربلا کے واقعے کے ذریعے، وہ یہ بھی ہے کہ چلے قربانی آپ نے دینی ہے، آپ نے دریغ نہیں کرنا، حق و باطل کی جنگ میں آپ نے کسی چیز کی تمیز نہیں رکھنی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ صابر اور شاکر رہنے پہ جو انعام ہے، جو مشکل کے بعد آسانی ہے. آج ایک انسان کا ایمان بڑا کمزور ہو گیا ہے. ہم مشکل میں ایسے لگتا ہے کہ بس یہی وقت رہے گا. جیسے پاکستان اس وقت مشکل میں ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس سے ہمیں کیا سبق ملے؟ تلک الایام نداولها بین الناس، یہ قرآن کریم کا میسج ہے کہ دن سدا ایک جیسے نہیں رہتے. بالکل ہم بدلتے رہتے ہیں، جیسے سائیکل کا پہیہ بدلتا رہتا ہے نا، ہم بھی بدلتے رہتے ہیں. تو اس مشکل حالات میں، اس انتشار کے حالات میں اور قسم پرسی کے حالات میں امام عالی مقام کی قربانی بھی ہمیں وہی صبر کا حکم دیتی ہے اور صبر کا درس دیتی ہے، صبر کی تلقین کرتی ہے اور قربانی کی تلقین کرتی ہے. آپ نے جو بات کہی ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں ایک دوسرے کا احساس دیکھیں. جب پانی مانگا تھا کربلا کے میدان میں، سب یہ کہتے پہلے ان کو دے دو، پہلے ان کو دے دو، پہلے ان کو دے دو. صحیح بات ہے. اور آخر میں جب باری آتی ہے تو سب اللہ کے پاس وہ تمام شہادتیں ہو جاتی ہیں. اچھا، اب پانی نہ ملنے پر پھر بھی اپنی خود غرضی نہیں ہے. میں ایک مثال دیا کرتا ہوں اپنے پروگرام میں بھی، صدائے قرآن میں بھی میں نے اس بات کا تذکرہ کیا تھا. ہمارے اندر احساس نہیں ہے. ہم محبت کا دعویٰ تو کرتے ہیں، محبت ہے ہی احساس کا نام. بات کی بات کر لیں، محبت ہے ہی احساس کا نام ہے. محبت کس چیز کا نام ہے؟ دیکھیں، آپ نے ایک درس لینا ہو نا، تو میں کہتا ہوں کہ ایک یہ میری طرف دیکھیے، نقطہ نما چونٹی ہوتی ہے، نقطہ نما ہے جس کو ہم اپنے پاؤں کے نیچے مسل دیتے ہیں. کبھی اس چونٹی کو دیکھیں دیوار پہ چلتے ہوئے، کتار میں چلتی ہیں. بالکل چلتی ہے. اچھا، کتار میں جب چلتی ہیں، اسی کتار میں کچھ چونٹیاں ادھر سے جاری ہوتی ہیں، کچھ چونٹیاں ادھر سے آ رہی ہوتی ہیں. آپ کبھی مشاہدہ کریں کہ جب ایک چونٹی ادھر سے آ رہی ہے، ایک ادھر سے جا رہی ہے، آپس میں جب ملتی ہے نا، اس نے ایک تنکا اٹھایا ہوا ہوتا ہے. اس تنکا اٹھایا ہوا ہوتا ہے تو وہ چونٹی جب ملتی ہے تو رکتی ہے. جو ادھر سے جاری چونٹی ہے نا، اس کے کان میں کہتی ہے تنکا بھاری تو نہیں ہے، جس کو ہم اپنے پاؤں کے نیچے مسل دیتے ہیں. اگر وہ چونٹی اپنی زبان سے کہہ دے ہاں بھاری ہے، جا وہ ادھر رہی ہوتی ہے، لیکن اس کا ساتھ دے کر اس تنکے کو اٹھا کر دونوں اس طرف چل پڑتے ہیں. ایک چونٹی ہے. تو ہم انسان ہیں، ہم تو پورے کے پورے انسان ہیں. ہمیں کسی کا پہلے ایک وقت تھا کہ قرآن کا حکم ہے کہ دو بھائی لڑ پڑیں تو ان میں صلح کرا دو. اب صلح نہیں کراتے، اب ہم ویڈیو بناتے ہیں تاکہ سوشل میڈیا پہ اس کو دیں اور اس کی رینکنگ میں آگے جائے. کہاں گیا احساس؟ کہاں گیا؟ ہمارے اندر تو وہ اقدار رہی نہیں. اقدار نہیں رہی. ہم تو تہی دامہ ہو گئے ہیں اس معاملے میں. نہ اپنے اسلاف، ہم قربانیوں کو یاد کرتے ہیں، لیکن کس وقت ہم نے یاد کیا کہ امام عالی مقام نے اپنا سر کٹایا تھا، سجدے کی حالت میں کٹایا تھا، سجدے کی حالت میں. آج ہم کہتے ہیں دل کی نماز ہونی چاہیے. حضرت امام حسین نے تو دل کی نماز نہیں پڑھی تھی، انہوں نے تو عملاً اپنا سجدہ کرتے ہوئے اپنا سر کٹایا تھا. تو کہاں گیا اس قربانی کا درس؟ سب سے پہلا درس یہ ہے کہ ہم اپنے اسلاف، جس میں میں نے بات شروع کی ہے ابراہیم علیہ السلام سے، کہ مال کی قربانی ہو یا آپ کے وقت کی قربانی ہو یا آپ کے علم کی قربانی ہو،
کسی چیز کی بھی قربانی ہو. اور جہاد ہم نے دراصل تصور بنا لیا ہے کہ جہاد کا نام ہے خون خرابہ. خون خرابہ نہیں ہے، جہاد ہے کوشش کا نام، جہاد ہے جد و جہد کا نام. اور وہ جہاد کا آغاز ہوتا ہے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جہاد کا آغاز کیا، جہاد بالقرآن سے کیا. جہاد بالقرآن سے کیا کہ قرآن کے دلائل سے دوسرے کو قائل کرنا. قرآن کے دلائل سے دوسرے کو قائل کرنا، اس کے کورے کاغذ پر قرآن کے دلائل سے اللہ کا نام لکھنا، یہ جہاد بالقرآن ہے. پھر دوسرا جہاد بالسنہ ہے، نبی کی سنت پر عمل پیرا ہو کر. نبی کے سنت کیا ہے؟ ایکشن آف دا پروفٹ، پریکٹسز آف دا پروفٹ. ان کو کبھی ہم نے فالو کیا ہے؟ ہم تو نام کے عاشق ہیں نا. اور تیسری بات کیا ہے؟ جہاد بالمال، جہاد بالقلم. ٹھیک ہے، اب جہاد بالمال، جہاد بالقلم، جہاد باللسان، زبان سے. اچھا، اب جب ان تمام قسم کے جہاد سے آپ کے نتائج برآمد نہیں ہو رہے اور آپ کو خون خرابہ کرنا پڑ رہا ہے، تو پھر ڈاکٹر کے پاس جب ہم جاتے ہیں اسے کہتے ہیں کہ میرے پیٹ میں درد ہے، وہ پہلے ہی دن تو نہیں کہتا کہ میں آپریشن کرتا ہوں، وہ میڈیسن دیتا ہے. ایک میڈیسن دی، دوسری میڈیسن دی، تیسری میڈیسن دی. جب کوئی میڈیسن کارگر نہیں ہوتی تو پھر کربلا کا میدان سجتا ہے. ڈاکٹر بھی کہتا ہے کہ آپریٹ کرنا پڑے گا، خون بہانا پڑے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تمام جہاد کیے، جہاد بالقرآن بھی کیا، جہاد بالسنہ بھی کی، جہاد بالقلم بھی کیا، جہاد باللسان بھی کیا، جہاد بالمال بھی کیا. اور جب پتہ چلا کہ قربانی، اب ان تمام قسم کے جہاد سے وہ نتائج برآمد نہیں ہوئے جو ہونے چاہیے تھے، جہاد کا ذکر ہوا جو کہ آج ہم سب سے پہلے کنسیڈر کرتے ہیں. تو پھر امام حسین کی قربانی آئی. آپ نے بڑی خوبصورت ایک بات کی ہے، یہ جنگ حق و باطل کی تو تھی لیکن یار کی جنگ تھی کہ اگر آپ نماز پڑھتے وقت اپنا سر کٹا لے لیکن وہ اقدار، وہ قدر جو ہے اس کو اسی طرح سے زندہ رکھے. تو آج کیا سوال یہ کہ کیا ہم نماز کی پابندی کرتے ہیں؟ اس حالت میں بھی نماز کو ادا کرنا ان کے لیے سب سے اولین ترجیح تھی. لیکن کیا آج ہم جب مشکل میں ہے، پریشانی میں، تو ماں سوائے گلہ کرنے کے یہ دیکھتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کس چیز کی پریکٹس کر رہے ہیں. اس کے بارے میں مزید بھی بات کریں گے. چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کربلا کا ذکر کرتے ہیں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے نواسے اور کربلا کے تمام تر واقعے سے ہمیں کیا اسباق ملتے ہیں، آج کی زندگی میں کتنا زیادہ ضروری ہے ان کی امپلیمنٹیشن کو میک شور کیا جائے. وہیں ساتھ ساتھ ذکر ہوتا ہے یزیدیت کا. نوجوان جتنی بھی نسل ہے اور جو پاکستان میں بسنے والے مسلمان ہیں، پوری دنیا میں بسنے والے مسلمان ہیں، ویورز کی آسانی کے لیے ڈاکٹر صاحب میں چاہتی ہوں کہ ذرا اس پر روشنی ڈالی جائے کہ اگر ہم اکثر کہا جاتا ہے اگر ہم یزیدیت کی بات کرتے ہیں تو سمجھا یہ جاتا ہے کہ ریلیجن کارڈ ہے، اس کو پلے کیا جا رہا ہے اس طرح سے. لیکن میں چاہتی ہوں کہ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کی آسانی کے لیے آج کے زمانے کی کانٹیکسٹ میں اس کو ذرا ایکسپلین کیا جائے. سوہا، بڑا خوبصورت کسی شاعر نے شعر کہا ہے، اے کربلا کی خاک تو اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ بطول، چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن تو فاسقوں کی اطاعت نہ کر قبول. اب یہ جو آخری مصرے میں لفظ ہے نا، فاسقوں کی اطاعت نہ کر قبول، کنکلوژن ہے سر، یہ ہے اصل میں کرکس ہے. یزیدیت ایک فسق کا نام ہے، ٹھیک ہے نا، فاسق ہے. اب فاسق کسے کہتے ہیں؟ فاسق کہتے ہیں جو اللہ کی حدود سے باہر نکل جائے. قرآن نے اس کو فاسق کہا ہے. بات ذات کی نہیں ہے، یزید شراب پیتا تھا، یزید میں یہ عیب تھے، بات ذات کی نہیں ہے، بات ہے صفات کی کہ صفات کون سی تھیں. انسان جب ذاتی طور پر نیک ہوگا اور خاص طور پر حکمران کے لیے جو خلافت کی بیعت لے رہا ہے، یہ بات جو خلافت کا اعلان کر رہا ہے، جو رعایا کا ذمہ دار بن رہا ہے، بات تو یہ ہے کہ پہلے اس کا ذاتی کردار کیا ہے. اس کا ذاتی کردار پریویل کرے گا اجتماعیت کے اوپر. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ شخص ذاتی طور پر ہے ایسا تو پھر کیا ہوا بھی، وہ اس پاور میں ہے، اس ڈومین میں ہے، اقتدار میں ہے کہ وہ اس کی چھاپ پوری اجتماعیت پر آئے گی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم اس کو ایک فرد کے طور پر لیں. اب جو فاسق ہے، جو فسق ہے، وہ حدود اللہ سے باہر نکل جانا، جیسے میں نے آپ کو عرض کیا ہے. تو یزیدیت کی سب سے بڑی جو ہمارے لیے ایک سمبولیکلی جو آج پریویل کر رہی ہے، اس کی پہچان وہ فاسقیت ہے.
وہ اللہ کی حدود سے باہر نکل گیا تھا اور باہر نکلنا چاہتا تھا، اور اللہ کے نظام، اللہ کی اقدار کو نہیں، مطلق العنان ہونے کی حیثیت سے وہ اس کو اپنے آپ کو دنیا کو دکھانا چاہ رہا تھا۔ سر حرمیت بھی ہمارے ساتھ موجود ہے اسلام آباد سے۔ جی حرمیت۔ جی بالکل، ڈاکٹر صاحب جو فرما رہے ہیں بڑے وضاحت کے ساتھ۔ ڈاکٹر صاحب یزیدیت کی بات آتی ہے تو ایک شعر ہے، حد ہو گئی حسین تیرے انتقام کی، ہر دور کے یزید کو گالی بنا دیا۔ اگر ہم بات کرتے ہیں جب بھی محرم کے دن آتے ہیں، پھر اگر ہم حضرت امام حسین جی کی شہادت کی بات کریں تو آپ سے جاننا چاہیں گے شہادت کا فلسفہ کیا ہے؟ سر شہادت کا فلسفہ جو ہے اس کے بارے میں بھی روشنی ڈالیں۔ شہادت کہتے ہیں ویسے تو شاہد گواہی دینے والا، شہادت گواہی، گواہی ہے اس کے لغوی معنی، لفظی معنی تو، لیکن اصطلاحی معنی یہ ہیں کہ اللہ کے دین کے لیے یا کسی ایک کاز کے لیے یا اقدار کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دینا، یہ شہادت ہے۔ اور ہمارا دین اسلام ایک اس شہادت کی لڑی میں پرویا ہوا ہے۔ جیسے میں نے کہا ہے کہ درجات کتنے درجات ایسے ہیں کہ شہید کا درجہ، خواہش اور کسی کی ہم شہادت نوش، شہید کا درجہ تو یہ ہے کہ انبیاء کی یہ خواہش رہی ہے کہ ہم شہید ہوں۔ اور میں اپنے پروگرام میں ایک دن بات کر رہا تھا کہ بہت سارے انبیاء کو قتل کیا گیا، بہت سارے انبیاء کو قتل کیا گیا، اور میں نے اس میں ڈسکس کیا تھا کہ ہمارے سامنے ایسے بھی ہیں کہ بہت سارے رسول جن کی امتوں نے مخالفت کی تھی، ان کی امتوں کو تو برباد کر دیا گیا، رسول کو بچا لیا گیا، لیکن تاریخ کا ایک ایسا فیز بھی ہے کہ جس میں انبیاء قتل ہوئے اور امتیں باقی رہیں، اور اس میں فلسفہ یہ تھا کہ انبیاء کی خواہش تھی کہ ہمیں شہادت کا درجہ ملے، ان کی خواہش کے اور ان کی تمنا کے اوپر ان کو شہادت کا درجہ دیا گیا کہ ہم قربان ہو جائیں اللہ کی کاز کے اوپر، اللہ کے بتائے ہوئے دین کے اوپر، تو ان کی خواہش کے اوپر قربان کیا گیا۔ اور یہ ہماری جتنی بھی یہ سرزمین ہے دین اسلام کی، سرسبز و شاداب جو سرزمین ہے، اس میں جگہ جگہ سرخ رنگ ہے شہادتوں کا، اور وہ شہادت اس لیے ہے کہ جب تک شہادت نہیں ہوگی مہر ثبت نہیں ہوگی ہمارے لیے، ہمارے لیے مہر ثبت نہیں ہوگی۔ وہ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ کسی نے گلہ کیا کہ میری زندگی کے ہر کام الٹے ہوتے ہیں، ہر کام الٹے ہوتے ہیں، تو کسی صوفی بزرگ نے یہ بات سنی تو کہنے لگا کبھی مہر دیکھی ہے؟ مہر کو جب ہم ایسے دیکھتے ہیں تو اس کے بھی جو الفاظ ہیں نا، حروف ہیں، الٹے نظر آتے ہیں، لیکن جب مہر کو ہم زمین پہ رکھ دیتے ہیں تو وہ سیدھے ہو جاتے ہیں۔ تمہارے سارے کام سیدھے ہو جائیں گے، امام حسین کی طرح اپنا سر زمین پہ رکھ دیں، سجدہ کر دو، ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ ڈاکٹر صاحب میں چاہتی ہوں کہ جہاں ہم نیکیاں کرنے کی بات کرتے ہیں اور اس مہینے میں ہر چیز کی فضیلت کئی گنا بڑھ جاتی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ لنگر کا اہتمام کیا جاتا ہے، سبیلوں کا اہتمام کیا جاتا ہے، روزے رکھے جاتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اور دنیا میں بھی جب کربلا کا واقعہ نہیں بھی تھا تو محرم کی بڑی اہمیت ہے، اس مہینے کی اٹ سیلف بہت اہمیت ہے، پھر تو ایک اسلامی تاریخ کا المناک واقعہ کربلا بھی اسی میں ہوا، لیکن ویسے بھی اس کی بڑی اہمیت ہے۔ عرب کے زمانے میں بھی اس وقت تمام کاموں کو، جنگوں کو فار دا ٹائم بینگ روک دیا جاتا تھا اس محرم کے احترام میں، اور بہت سارے اہم واقعات محرم میں ہوئے، محرم کے کربلا کے علاوہ آدم اور حوا کی ملاقات جو جنت میں آنے کے بعد ہوئی وہ محرم میں ہوئی، تو بڑی اعتبار سے اس کی خاصیت ہے، تو اس کو ہم اس سے فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ مطلب روزے رکھنا اور یہ سب کچھ کرنا اس کربلا کے علاوہ بھی۔ روزے رکھنا فرض تو نہیں ہے، فرض تو نہیں ہے، ایک نفلی روزہ ہم ضرور رکھ سکتے ہیں محرم کے دنوں میں، ثواب زیادہ ملتا ہے۔ جی نبی کریم خود رکھا کرتے تھے محرم کے دنوں میں، ثواب اور نبی کریم کی سنت کو، ان کے پریکٹس کو، ان کے ایکشن کو فالو کرنا، ایک تو سنت کو فالو کرنا ہے، اور ایک اس مہینے میں اس کے چونکہ درجات ہیں، ایک تاریخی پس منظر ہے، تو اس لیے بھی جو عمل نیک کیا جائے گا اس میں خاص طور پر آپ نے کھانا کھلانے کی بات کی ہے، اللہ کو کھانا کھلانا بہت پسند ہے، بہت پسند ہے، کسی کو پیاسے کو پانی پلانا بہت پسند ہے۔ میں کہا کرتا ہوں اتنا ثواب تہجد کا نہیں ہے جتنا ایک غریب بھوکے کو کھانا کھلا دیں، بے شک بے شک بے شک، ایک پیاسے کو پانی پلا دیں،
یہ جو ولایت ہے، یہ جو اللہ کا قرب ہے نا، تہجدوں سے اور نوافل سے نہیں ملا کرتا، انسانیت سے محبت، مخلوق کی خدمت کرنے سے ملتا ہے، ہے مخلوق کی خدمت کرنے سے تو سر یہ محرم کی جس اعتبار سے میں آپ سے سوال کر رہی تھی، کربلا کا تو یقیناً ایک المناک واقعہ ہے جس پہ ہم سب تکلیف میں ہیں، اور ہم سب جب میرا اپنا ایکسپیرینس ہے کہ جب بھی میں ریکال کرتی ہوں نا، ہر سال مجھے ایک نئی چیز دیکھنے کو ملتی ہے۔ جی بالکل ایسے ہی ہے۔ تو اگر میں تو کہا کرتا ہوں اگر آج بھی کربلا کی خاک کو نچوڑا جائے اس میں خون کے قطرے نکلیں گے، آج بھی۔ تو باقی اگر ہم جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے واقعات سے منسوب کیا جاتا ہے اس محرم کو، میں چاہتی ہوں ذرا آپ اس پہ بھی روشنی ڈالیں۔ میں نے عرض کیا کہ ایک تو حضرت حوا کی اور آدم کی ملاقات اس میں ہوئی، اور حضرت یونس علیہ السلام کو جو مچھلی سے نجات ملی تھی جو وہ بھی اسی مہینے ملی تھی۔ کیا بات ہے۔ تو اس طرح کے بہت سارے ایونٹس ہیں جو تاریخی اعتبار سے ہمیں یہ اس مہینے کی اہمیت کو کو تازہ کرتے ہیں اور فضیلت کو بتاتے ہیں۔ اب حق ہمارا کیا ہے؟ حق تو یہ ہے کہ صرف ان کو یاد نہیں کیا جائے بلکہ عملی طور پر ایک تو اتفاق و اتحاد، جیسے میں نے حضرت عمر کی اور حضرت علی کی مثال دی تھی، اس مثال کو سامنے رکھ کر آج محرم کے مہینے میں ہمیں یہ پیغام دینا چاہیے کہ یہ تو صحابہ کے درمیان اتنی محبت تھی، ہم اختلاف کی باتیں کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے پہ کفر کے فتوے لگاتے ہیں، اور پھر روتے ہیں کہ ہم تکلیف میں ہیں۔ ہاں جی، کسی مسلمان کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے مسلمان پر کفر کا فتویٰ لگائے۔ کیا بات ہے، یہ آج کا پیغام آج ہم الزام تراشیاں ایسے کرتے ہیں جیسے ہمارے پاس باقاعدہ ثبوت موجود ہو۔ میرے پاس اتھارٹی نہیں ہے، ہمارے پاس یہ اختیار ہی نہیں، اسلام نے ہمیں یہ اختیار دیا ہی نہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کے آنے کا بہت شکریہ۔ یہ اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ جب بھی میں کربلا کا ذکر کرتی ہوں یا میں ہر سال اس کو ایکسپلور کرتی ہوں تو ایک نئی چیز میرے سامنے آتی ہے۔ اور اگر ہم ذکر کریں کربلا کے اس واقعے کا، محرم الحرام کا، اگر آپ اجازت ایک شعر پہ میں ضرور کرنا چاہ رہا تھا۔ حسین ہم جو تجھے یاد کرتے رہتے ہیں، حسین ہم جو تجھے یاد کرتے رہتے ہیں، سواد ہجر کو آباد کرتے رہتے ہیں، کوئی بھی شکل بنانی ہو کار دنیا کی، تیرے خیال کو بنیاد کرتے رہتے ہیں۔ کیا بات ہے، یہ خیال ہی آپ کو پیدا کرنا ہے اپنی سوچ پہ۔ تو اگر ہم اس سارے سینیریو کو کنکلیوڈ کریں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں، یعنی اس دنیا میں، جنہیں جنت کی بشارت دی، جنہیں دین کا وارث کہا، دین کا محافظ کہا، جنہیں کہا کہ جنت کے نوجوانوں کے آپ سردار ہیں، تو کیا عقل پہ پردے پڑ گئے تھے کہ تلواریں کھڑی کر لی ان کے خلاف؟ حق و باطل کی جنگ ہے جو کہ آج بھی جاری ہے۔ حق کے لیے آواز اور اپنے لیے آواز ضرور اٹھائیں۔ بہت اسباق ملتے ہیں، کوشش کریں کہ اس مہینے میں ان تمام چیزوں کو فالو کریں۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے، انشاءاللہ ملاقات کریں گے کل۔ آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔